अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, मैं हूं अरसलान और इस वक्त मैं आप लोगों के साथ मुखातिब हूं ब्रिस्बेन ऑस्ट्रेलिया से। आज मैं आप लोगों की कमेंट्स का जवाब दूंगा, कुछ कमेंट्स का जवाब दूंगा क्योंकि मतलब यस्टरडे मैंने एक वीडियो अपलोड की थी और उस पर लोगों ने बहुत सारे कमेंट्स किए थे। बहुत सारे लोगों ने क्वेश्चन किए थे और बहुत सारे लोगों ने मतलब जो है लाइक की थी। तो आज मैं कुछ कमेंट्स का जवाब दूंगा। तो चलिए शुरू करते हैं। और फर्स्ट जो कमेंट है वो सिकंदर खान ने की है और मतलब तसल्ली दी है कि माशाल्लाह और वीडियो आप अच्छी बनाते हैं, मतलब नाइस एंड गुड। तो सिकंदर खान थैंक यू। और फिर ऐसे बहुत सारे लोगों ने भी कमेंट्स किए हैं, जैसे कि मतलब खान उन्होंने कहा है कि बहुत अच्छा अरसलान भाई, तो मैं आपको भी थैंक यू कहता हूँ। और फिर लोगों ने जो है बहुत सारे लोगों ने और भी कमेंट्स किए थे, जैसे कि सलामत खान ने ही कमेंट्स किया है कि मतलब बहुत अच्छे और मतलब अल्लाह आपको कामयाब करे। तो मैं आपका भी थैंक यू कहता हूँ। और फिर मतलब यहाँ पर इंटरेस्टिंग स्टोरी इन्होंने ये कहा है कि जबरदस्त, तो मैं आपको भी थैंक यू कहता हूँ। और फिर किसी ने कहा है कि तुम वहां पर व्लॉग करो, किसी ने कहा है कि तुम वहां पर जाओ और व्लॉग करो। तो मैं कोशिश करूंगा कि मैं जहां भी जाऊं आपको व्लॉग करूं, आपके साथ मतलब मालूमाती वीडियोस शेयर करूं और जो भी हो सकता है आपके साथ जो है करूं। तो फिर मनरी हुसैन, आपको भी थैंक यू कहता हूँ, अपने हार्ट्स भेजे हैं। और फिर अल कुरान भाई ने ये कहा है कि आप स्टूडेंट वीजा के बारे में वीडियो बनाओ। चूंकि मैं तो परमानेंट रेजिडेंट हूँ, PR में स्टूडेंट वीजा पर नहीं आया, मेरे वालिद साहब स्टूडेंट वीजा पर आए। तो मैं उनसे पूछूंगा आपके लिए कि स्टूडेंट वीजा पर यहाँ पर कैसे आते हैं, और अगर उनके पास कुछ मालूमात या इंफॉर्मेशन हो तो मैं आपको वो पेश करूंगा। और फिर सजाद सईद भाई ने ही कहा है कि अरसलान भाई, मैं आपको सलाम पेश करता हूँ, बहुत अच्छी वीडियो किया है आपने। तो मैं आपको भी थैंक यू करता हूँ और वालेकुम सलाम सजाद सईद भाई। और फिर अमीरुल्लाह आपने मतलब बेहतरीन कहा है और हार्ट्स भेजे है, तो मैं आपको भी थैंक यू कहता हूँ। बहुत सारे लोगों ने जो है से हार्ट्स भेजे और यही कहा है कि गुड थैंक यू और जबरदस्त, तो मैं आप सबको जो है थैंक यू कहता हूँ। और फिर बहुत सारे लोगों ने जो है मतलब एडवाइजेस भी दिए हैं, मतलब जैसे इंटरेस्टिंग स्टोरी ने फिर कहा है कि सलान आप बहुत अच्छे व्लॉग बनाते हैं और मतलब और बहुत सारे मतलब लोगों ने ऐसा कहा है कि आपको ये करना चाहिए, वो करना चाहिए। और किसी ने कहा है कि आप अगर व्लॉग जैसे ही बनाते हैं तो आपकी जो व्लॉगिंग स्टाइल है वो बहुत अच्छी होगी। तो मैं आपको भी थैंक यू कहता हूँ और सबको थैंक यू कहता हूँ। और बहुत सारे लोगों ने फिर ये बहुत सारे कमेंट्स है, तो मैं अपनी कोशिश करूंगा कि हर वीडियो में आपकी क्वेश्चंस का और आपकी कमेंट्स का शुक्रिया अदा करूं। लेकिन अब मैं कुरान भाई थे, उन्होंने ये मतलब कमेंट किया है कि स्टूडेंट वीजा पर ऑस्ट्रेलिया में कैसे आए। तो मैं अपने वालिद साहब से ये पूछूंगा कि स्टूडेंट वीजा पर मतलब कैसे आना है तो ऑस्ट्रेलिया से। तो अब मैं उनसे आपके लिए पूछता हूँ, अगर आप मतलब ऐसे ही कमेंट्स मतलब क्वेश्चंस करना चाहते हैं तो आप नीचे कमेंट्स में कर सकते हैं। तो अब मैं स्टूडेंट वीजा के बारे में अपने वालिद साहब से पूछना चाहता हूँ। अबू जी सलाम। कुरान भाई ने ये कमेंट किया है कि ऑस्ट्रेलिया में स्टूडेंट वीजा पर कैसे आए। अरसलान, ऑस्ट्रेलिया में स्टूडेंट वीजा पर सबसे पहले तो आपको कम से कम सबसे पहले सबको अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले अरसलान, आपको कम से कम 18 साल आपकी एज होनी चाहिए और कम से कम आपके लिए FSC चाहिए और आपको इंग्लिश टेस्ट देना होगा, IELTS। आप ET भी दे सकते हैं, इसमें आपको कम से कम 6 बैंड चाहिए और उसके साथ आपको एक सेमेस्टर की फीस जो कि $8 से $12,000 होती है और आपको हेल्थ इंश्योरेंस
جو کہ $1200 سے $1800 تک ہوتی ہے. آپ کی اسٹوڈنٹ ویزا اپلیکیشن فیس جو کہ $1600 ہے اب، اور اس طرح $300-400 آپ کے لگ جاتے ہیں باقی چیزوں کے اوپر. اس کے ساتھ آپ کو بینک اسٹیٹمنٹ چاہیے، اور وہ بینک اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کی کورس کے اوپر، لیکن آپ کو کم از کم یعنی چاہیے بینک اسٹیٹمنٹ جو 60 لاکھ سے 50 لاکھ کا ہو. بینک اسٹیٹمنٹ تو کسی بھی طریقے سے بن سکتا ہے عام طور پر، لیکن آج کل وہ بھی نہیں بنانے چاہیے اس طریقے سے، کیونکہ وہ پھر ریجیکٹ ہو جاتے ہیں. لیکن یہ ہے کہ اسٹوڈنٹ ویزا کے لیے جو بیسک ریکوائرمنٹ یہ ہے کہ آپ کے پاس آپ کی عمر 18 سال ہونی چاہیے، 12 سال کم از کم تعلیم چاہیے، 6 بینڈ چاہیے، اور کم از کم آپ کے پاس 35 سے 40 لاکھ روپے چاہیے آج کل کے زمانے میں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ آپ کی جو کنسسٹنسی ہے ایجوکیشن سے، 4-5 سال آپ نے کچھ نہیں پڑھا، پھر اس کے بعد آپ آسٹریلیا آنا چاہتے ہیں، تو یہ پھر آپ کے فائل کو کمزور کر دیتی ہے. اس لیے آپ کو ایک جینوئن اسٹوڈنٹ کے طور پہ اپلائی کرنی پڑتی ہے. اس لیے آپ اگر باہر آنا چاہتے ہیں تو آپ کے عمر کے جو لڑکے ہیں ان کو اگر آج ہم یہ مشورہ دے پاتے ہیں اور وہ اگر آپ کی وجہ سے جان لیتے ہیں تو یہ ان کی خوش قسمتی ہوگی، کیونکہ ہمیں تو یہ بالکل پتہ نہیں تھا. ہمیں تو بڑے بھائیوں نے گائیڈ کیا اور انہوں نے ہماری ہیلپ کی اور ہمیں یہ موقع دیا کہ ہم باہر آئے اور اپنی زندگی سنوارے ہیں. لیکن جو آپ کے ایج کے لڑکے ہیں یا 17-18 سال کے ہیں ابھی، ان کو میں یہی پیغام دوں گا کہ اگر آپ ایک CIP دینے والے ہیں یا دے رہے ہیں یا ابھی دے چکے ہیں تو آپ فوراً یعنی آئلٹس کی تیاری کر لیں، انگلش ٹیسٹ دے دیں، اپنی فیملی سے بات کر لیں، دیکھ لیں کہ آپ کی فیملی آپ کو سپورٹ کرتی ہے یا نہیں، اور اگر سپورٹ کرتی ہے تو کتنا کرتی ہے، کہاں تک کرتی ہے. اس کے بعد پھر آپ ایک کنسلٹنٹ سے بات کریں. آپ کنسلٹنٹ ہم بھی آپ کو ریفر کر سکتے ہیں. اکثر لوگ پھر پوچھتے ہیں جب ہم ویزاز کے بارے میں بات کرتے ہیں تو آپ کسی بھی کنسلٹنٹ کے ساتھ بات کر سکتے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ آپ کو یعنی پتہ ہونا چاہیے کہ وہ بندہ یعنی لائسنس رکھتا ہے یا نہیں. لیکن آپ پشاور میں MSK منٹورز کے پاس جا سکتے ہیں. آپ اگر ابتاباد سے تعلق ہے تو ابتاباد میں آپ عبد الحلیم صاحب کے پاس جا سکتے ہیں. بہت سارے لوگ ان کو جانتے ہیں، آپ گوگل پہ سرچ کریں آپ کو پتہ چل جائے گا. یہ میں ویسے ان کا کہہ رہا ہوں کہ جن کو آپ ہمارا نام لے کر وہ آپ کی خاطرداری کر سکتے ہیں اور آپ کو اچھا ایڈوائس دے سکتے ہیں. باقی سب اچھے کنسلٹنٹ ہوتے ہیں جو یورپ کے لیے کام کرتے ہیں، لیکن آپ نے دیکھنا ہوگا پھر بھی تو آپ کو بہت اسٹرانگ فائل چاہیے، اور اس میں کنسسٹنسی فائنینشیل آپ کی اسٹیٹس جو ہے وہ اسٹرانگ ہونی چاہیے. ساتھ میں آپ کی جو انگلش ٹیسٹ ہے آپ کی آئلٹس وہ یعنی 6 بینڈ ہونے چاہیے. آج کل 6 ایچ مانگ رہے وہ. تو ہر فائل پہ ہے، یہ ریشو کی بات نہیں ہے. اگر آپ کا فائل مضبوط ہے تو کنٹری کا سچویشن کوئی بھی ہو آپ کو کوئی ریفیوز نہیں کر سکتا، ریجیکٹ نہیں کر سکتا. لیکن اگر آپ کا فائل کمزور ہے تو پھر کی صورتحال اچھی نہ ہو. آپ کو جو انڈیویجول فائل ہے اور ہر انڈیویجول کیس ہے یہ اس کی بنیاد پر ہوتا ہے. اگر آپ کا انڈیویجول کیس جو ہے وہ مضبوط ہے تو یہ پھر آپ کو ویزا مل سکتا ہے. لیکن اگر آپ کا انڈیویجول کیس مضبوط نہیں ہے تو پھر نہیں ملے گا. تو اس لیے اس چیز پر فوکس کرنا ہے کہ آپ کی جو ایجوکیشن یعنی مطلب کیسی چل رہی ہے. الگ چیز ہے. میں یہ کہوں گا کہ آپ تیاری ٹائم پہ کریں. جب اگر آپ آنا چاہتے ہیں تو جیسے کہ آپ کسی فائنل کرنے والے ہیں آپ فائنل جب آپ کے ریزلٹ آتے ہیں کسی کے فائنل آپ کے پاس آئلٹس ہوگا، آپ کے پاس پاسپورٹ ہونا چاہیے. اس وقت تک آپ کے پاس شادی کارڈ آپ کا ہونا چاہیے، ڈومیسائل آپ کا ہونا چاہیے. آپ اپنی ایک فائل بنائے، اس میں اپنی آئیڈینٹی ڈاکومنٹس کے ساتھ ساتھ اپنی ایکیڈیمک ڈاکومنٹس کا ایک فائل بنائے. ہر چیز کو سیکوینس کے ساتھ رکھے اور اپنے ساتھ PDF میں بھی اور فزیکل
کاپی جو ہے اس کا بھی ایک فائل بنائیں مضبوط، تاکہ آپ آرگنائز رہے. جب بھی آپ کو کسی چیز کی ضرورت ہو تو آپ وہ پرووائڈ کر سکے. اگر وہ امیگریشن کو دینا ہو یا وہ کسی کنسلٹنٹ کو دینا ہو یا کسی کالج کو دینا ہو تو آپ کے پاس جو ہے نا یہ ساری چیزیں ہو. تو فلاں آج کے لیے یہی ایڈوائز دے سکتا ہوں، اس کا جواب یہی ہو سکتا ہے. باقی آپ دیکھ لیں. تھینک یو ابو. اور اگر آپ ایسے ہی اور کوشچن پوچھنا چاہتے ہیں اور میں بھی یہ کوشش کروں گا کہ آپ کے پورے کمنٹس کا جواب دوں، اور جن لوگوں نے ایڈوائزز دیے ہیں اور تھینکس کیے ہیں، لائکس کیے ہیں، مطلب ان کا میں بہت بہت شکر گزار ہوں، اور آپ سب کو تھینکس کہنا چاہتا ہوں. اور آپ اپنے کوشچنس کمنٹس میں لکھ سکتے ہیں. تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیے. اللہ حافظ.